तीसरा पार्ट है हाइंड ब्रेन, जो कि इसके नीचे का पार्ट है। ठीक। अगर इसकी बहुत सीधा अगर मैं इसकी बातों पर मैं डिस्कस करूं, फोर ब्रेन के अंदर सारी की सारी वो तमाम मेजर चीजें हैं जिसके अंदर हमारे पास सेंटर्स हैं। ठीक है। फोर ब्रेन के अंदर बोलने का सेंटर भी मौजूद है, इसके अंदर जो है उसको समझने का भी सेंटर मौजूद है, इसके अलावा विजन का सेंटर भी इसके अंदर मौजूद है। हेयरिंग, साइट, सारे के सारे बिल्कुल जी, सारे के सारे सेंटर्स जो है जो मेजर है वो इसी फोर ब्रेन के अंदर है। राइट। अच्छा, जैसा कि जो कि इसका सामने का जो एरिया है वो ज्यादातर ये चीज को आप यूं समझिए कि यानी एक समझने का तो डेफिनेटली है ही है। एक पोर्शन इसका बिल्कुल सेंसिस का होता है और दूसरा पोर्शन इसका मोटर एरिया होता है, जो कि जो है तमाम ग्रॉस एक जो मूवमेंट्स के लिए होता है। अच्छा, यानी जो हमारी जो हाथ और पैर की जो मूवमेंट्स हैं उनसे ताल्लुक है जी एक बिल्कुल, एरिया का। जी बिल्कुल। अच्छा, इसके अलावा अगर हम ये चीज को देखें कि जो कि हमारा विजन का एरिया है, जो कि वो अब बिल्कुल पीछे की तरफ है, इसी फोर ब्रेन के अंदर ही पीछे की तरफ ये जो विजन का एरिया ये इधर मौजूद है। राइट। अच्छा, अगर हम इसके और अगर हम पीछे की तरफ अगर हम नीचे की तरफ आ जाएं जहां पर मिड ब्रेन और हाइंड ब्रेन है, ये इन दोनों को हम सेरिबेलम कहते हैं। सेरिबेलम का काम है बैलेंस का रखना और ये जो कोऑर्डिनेशन का इसका एक काम होता है। ठीक है। और अगर हम नीचे की तरफ देखें तो मेडुला, जो कि जहां पर बड़े वाइटल सेंटर्स हैं, जो कि जहां पर रेस्पिरेटरी सेंटर है, हमारी सांस की रफ्तार को कितना रहना है, ब्लड प्रेशर को कितना अप एंड डाउन रहना है, ये पूरे का पूरा एक पूरा रेटिकुलर एक्टिवेटिंग सिस्टम और पूरा ये हमारा ये कि मेडुला ऑब्लोंगेटा। अगर हम पॉन्स पे भी अगर हम करें तो पॉन्स की भी अच्छा मुख्तलिफ क्रेनियल नर्व्स हैं, जो मुख्तलिफ नर्व्स हैं जो कि 12 के होती हैं, 12 होती हैं, वो 12 पेयर्स हैं और ये तमाम क्रेनियल नर्व्स ये इसी तरीके से ये कि जो मेडुला के अंदर, पॉन्स के अंदर, यहाँ पर ये फिर इनके जो न्यूक्लियस एक फिर इनके मौजूद होते हैं। ठीक है। जहाँ से वो नर्व्स एक जो निकलती हैं और फिर अपने अपने जो जगहों पर वो पूरा एक्शंस कर रही होती है। ठीक है। अच्छा, और ये जो नीचे आपने जो हिस्सा दिखाया जो जी जो स्पाइनल कॉर्ड से जी बिल्कुल, ये जो मेडुला की खासियत ये है कि मेडुला जो है ये स्पाइनल कॉर्ड से जाकर रीढ़ की हड्डी पर वो फिर उसका फिर पूरा ताल्लुक बनता है। एक्सीलेंट। और इतनी छोटी सी चीज में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने क्या कुछ क्रिएट कर दिया है, इट्स अ मिरेकल। बिल्कुल जी, इसके अंदर न्यूरॉन्स हैं, इसके अंदर तमाम न्यूक्लियाई हैं और अच्छा, न्यूरॉन्स स्पेशली क्योंकि जो बेसिक यूनिट ऑफ थॉट है वो न्यूरॉन्स है, इस पे हम बात करना चाहेंगे, लेकिन नाज़रीन विल हैव टू गो फॉर अ ब्रेक हियर, हमारे साथ ही रहिए। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मज़ाहिब और अक्ल इंसानी। नाज़रीन, ब्रेन के हवाले से हम बात कर रहे हैं, इंसानी दिमाग की जहतों को डिस्कस कर रहे हैं। एक क्लिप आपको दिखाना चाहेंगे और उसके बाद हम अपने इस डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे। क्लिप देखिए। Billions of brain cells are not done forging links with billions of other brain cells. Eventually, there will be trillions and trillions of connections between cells, charged with electrical pulses rippling like lightning storms across the hills and valleys of the brain's deeply furrowed tissue. Every cell in its place, every link between cells carefully organized. Nothing random, nothing arbitrary. What we would really love to understand is how the brain during development generates millions and millions of neurons, sends them to the right position in the brain, and then somehow instructs each of those individual nerve cells to form very, very specific connections with one another. डॉक्टर साहब, ये न्यूरॉन्स क्या हैं? कहते हैं कि ये बेसिकली एक स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट, ठीक, स्ट्रक्चरल कहा जाता है उस चीज को कि जिसका एक खास स्पेसिफिक स्ट्रक्चर हो, और फंक्शनल जो कि अपना काम करता है, मखसूस रोल हो, अपना एक मखसूस डिफाइंड हो, और ये एक कंप्लीट यूनिट है। इसको जितना डिफाइन किया गया है ये अपना काम उतना करेगा। ठीक, एक जगह से मैसेज लेकर जाना है
اور وہ دوسری جگہ تک پہنچانا ہے. ٹھیک. اور وہ میسج کسی بھی جگہ سے جا سکتا ہے, ہمارے انگلی کے پور سے لے کر وہ ایک ہمارے بال کے کھال کے پاس سے لے کر شاید دل سے لے کر دماغ تک کے, گردے سے لے کر دماغ تک, یعنی ہر وہ آرگن, ہر وہ اگر جگہ. میں ایک گرم چیز ہاتھ میں پکڑتا ہوں تو یہ وہ میسج ہے جو یہ وہ میسج الیکٹریسٹی کی رفتار سے تقریباً برین میں پہنچا اور کسی پرٹیکولر نیورونز کو یا گروپ آف نیورونز کو اس نے ایکسائٹ کیا. وہاں پر ایک جگہ فوکس موجود ہے اس کو. اور اچھا, اور قدرت کا آپ نظام دیکھیے کہ سینٹرز موجود ہیں, ہر جگہ کے الگ الگ سینٹرز موجود ہیں. کوئی بھی سینٹر اپنی جگہ سے ہل نہیں رہا, کوئی بھی سینٹر اپنے علاوہ کسی اور کا کام نہیں کر رہا, اور جس نیورون کو جتنا کہا جاتا ہے وہ والا نیورون ایک جو وہاں سے انفارمیشن لے کر وہیں تک پہنچا رہا ہے. ڈاکٹر صاحب یہ جو کوڈ, ایک کوڈ یہ نظر آیا نا جو بلٹ ان ہے اس اسٹرکچر کے اندر, تو یہ کوڈ کس طرح بلٹ ان ہوا ہوگا؟ ظاہر ہے ہمیں حق الیقین تو نہیں پتا, کیونکہ ابھی تو آلدو کہ 1990s جو ہے وہ امریکہ میں اس پورے ڈیکیڈ کو ڈیکیڈ آف دا برین کہا گیا تھا, پوری ریسرچ ہوئی, سب کچھ ہوا, لیکن اب تک کہا جاتا ہے کہ شاید ہم 5% بھی آگاہ نہیں ہیں. کچھ فرمائیے اس حوالے سے. جی برین اللہ تعالیٰ نے کچھ ایسی چیز بنائی ہے جو انسان آج تک نہیں سمجھ سکا یہ چیز ہے کیا. اس کے جو فنکشنز, فزیکل فنکشنز ہیں, جیسے اس کا برین کا تعلق جو ہمارے سینسز سے ہے, یہ تو میڈیکل سائنسز میں بہت زیادہ اسٹیبلشڈ ہے. لیکن کچھ اس کے فیکلٹیز وہ ہیں جو شاید ابھی ہم کو اس کو سائنس نہیں کہہ سکتے, لیکن بہرحال یہ اسٹیبلشڈ ہیں. ہم کو بتایا گیا ہے کہ انما الاعمال بالنیات, نیت کا تعلق ہمارے دماغ سے ہے, ہم کیا سوچتے ہیں اور کس طرف رخ کرتے ہیں. ہمارے اعمال جو ہم کچھ کرتے ہیں, یہ اعمال بذات خود کوئی چیز نہیں ہے, بلکہ ان کا تعلق اس دماغ کے اس فیکلٹی سے ہے کہ یہ کس طرف پر رخ کر رہے ہیں. اگر یہی تعلق ہمارا اللہ تعالیٰ سے قائم ہو جائے تو یہ ایک فیکلٹی ہے اور ایک طریقہ ہے کہ ہمارا دماغ کس طرف کام کر رہا ہے. اور یہی دماغ ہمارے اللہ تعالیٰ کے دشمن سے بھی قائم ہو, یعنی شیطان سے بھی قائم ہو سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں تعلیم دی ہے قرآن مجید میں بار بار, وہ یہی کہہ کر دی ہے کہ دیکھو اپنے دماغ کو اس طریقے سے استعمال کرنا ہے کہ اس کا تعلق اللہ تعالیٰ سے رہے. اچھا, یعنی کوئی ٹیوننگ, جو دماغ کی ٹیوننگ ہے, جی اس کا ایک انداز ہے. جی ہاں بالکل ٹھیک ہے, اور جو انداز ہوگا اس حوالے سے وہ تعلق قائم ہو جائے گا, وہ قائم ہو جائے گا. اچھا, اور ڈاکٹر صاحب شاید اسی لیے مختلف مذاہب میں مختلف عبادات کا بھی ایک تصور ہے, اور جس طرح ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ وہ جو ایک پرٹیکولر تعلق ہے اس کو قائم کرنے کے لیے مختلف انداز کی عبادات ہیں. ہمارے پاس کچھ اور انداز کی ہیں, کرسچینٹی میں کچھ اور ہے, لیکن تمام مذاہب میں عبادات موجود ہیں. تو عبادت کرنے کا اس ذہن کی ایکسرسائز سے کیا تعلق آپ کو نظر آتا ہے؟ The brain has got the capacity to conquer the entire cosmos. ٹھیک, پوری کائنات کی تسخیر کے لیے Absolutely. اس انسٹرومنٹ کو استعمال کیا جا سکتا ہے. Absolutely. And the misfortune is that the capacity of this brain, it has the capacity to observe 400 million billion impressions per second. یہ تو میرے خیال میں اس رینڈرنگ کی رفتار پہ تو دنیا کا کوئی سپر کمپیوٹر بھی نہیں پہنچ سپر کمپیوٹر کا تو کوئی مجال نہیں مجال ہے. نہیں. It hasn't got the capacity. I would again repeat, 400 million billion impressions per second. ٹھیک. This is the capacity of the brain. اچھا, میں اس بات کو صرف کیونکہ ہمارے ویورز ہیں اس کو سمجھانے کے لیے کہ یہ جو ہم جب آپ یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں تو یہ جو ہم سب آپ کو نظر آ رہے ہیں تو تقریباً 1 سیکنڈ کے اندر 30 سے 40 فریمز ہیں جو بہت تیزی سے گھوم رہے ہیں, تو آپ کو ہم نظر آ رہے ہیں 1 سیکنڈ میں 24 فریمز پر سیکنڈ جو سٹینڈرڈ ہے. اور جو ڈاکٹر صاحب بات کر رہے ہیں وہ یہ کہ انسان کے ذہن کے اندر کیپیسٹی ہے کہ وہ 400 ملین billion impressions per second it can observe. And then you see the tragedy is that our brains do not observe more than 2000 impressions per second. Look at the crippling capacity of the humans. اچھا, یہ نہیں, لیکن اس کا تو یہ مطلب ہوا کہ میں نے اپنے دماغ کو کیونکہ اس چیز کے لیے تیار نہیں کیا ہے, ہم نے تیار نہیں کیا,
because our problem is addiction. ٹھیک. You see, we have got preconceived prejudices.